वेलकम टू बोलते हाथ। इल्म नजूम के मुताबिक 29 मार्च 2025 को मुनसफ और करम देने वाला ज़ोहल एक्वेरियस छोड़कर पाइसेस में ट्रांजिट करने वाला है। आपको बताते चलें कि साल का पहला सूरज ग्रहण भी इसी दिन होने जा रहा है, जिसकी वजह से बाज़ बुरूज की किस्मत चमक सकती है। इन बुरूज को अचानक माली फ़ायदा और अच्छी किस्मत मिलने का इम्कान है। तो आइए जानते हैं कि वो कौन से खुशकिस्मत बुरूज हैं। फल्कियाती तब्दीलियाँ इंसानी ज़िंदगी पर गहरे असरात डालती हैं और सूरज ग्रहण का शुमार इन ख़ास वाक़यात में होता है जो मुख्तलिफ़ बुरूज पर मुख्तलिफ़ असरात मुरतब करता है। विर्गो एक ज़मीनी बुर्ज है जिसे सियारा अतारद कंट्रोल करता है और ये ज़िम्मेदार, तजर्बा, मेहनत और हिकमत का नुमाइंदा समझा जाता है। जब ज़ोहल इस बुर्ज में असर अंदाज होता है और साथ ही सूरज ग्रहण भी वाक़या हो तो इसका असर ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ पहलुओं पर पड़ता है, ख़ास तौर पर नौकरी, कारोबार, मालो दौलत, पसंद की शादी और ज़मीन जायदाद के मामले पर। तो इस लिस्ट में जो सबसे पहला खुशनसीब ज़ोडिएक साइन है वो है विर्गो, बुर्ज सुमला। सूरज ग्रहण और ज़ोहल की मौजूदगी विर्गोज़ के अफराद के लिए नौकरी में इस्तेहकाम ला सकती है। जो लोग नौकरी की तलाश में हैं इनके लिए अच्छे मौक़े पैदा हो सकते हैं। विर्गोज़ मेहनती होते हैं और इस दौरान इनकी मेहनत का सिला मिलने के इम्कानात बढ़ जाएंगे। काम की जगह पर इज़्ज़त और वक़ार में इजाफ़ा हो सकता है और तरक्की के इम्कानात रोशन हो सकते हैं। कारोबारी अफराद के लिए ये वक्त नए मौक़े और कामयाबी के दरवाज़े खोल सकता है। सरमायाकारी के नए रास्ते खुल सकते हैं, ख़ास तौर पर ज़मीन, रियल एस्टेट और प्रॉपर्टी के शोबे में। ज़ोहल चूँकि सब्र और मेहनत का सियारा है, इसीलिए जो अफराद मेहनत करेंगे इन्हें माली फ़वाइद हासिल हो सकते हैं। शराकत दारी में काम करने वाले अफराद के नए ताल्लुकात बनने और पुराने ताल्लुकात मज़ीद मजबूत होने का वक्त हो सकता है। ज़ोहल बुर्ज सुमला में हो और सूरज ग्रहण वाक़या हो तो ये दौलत के हवाले से मस्बत साबित हो सकता है। वरासती जायदाद से मुतल्लिक़ मामलात बेहतर हो सकते हैं। माली मनसूबा बंदी और बजट के हवाले से अच्छे फ़ैसले करने का मौका मिल सकता है। किसी पुराने कर्ज़ से निजात हासिल करने का इम्कान बढ़ सकता है। सूरज ग्रहण और ज़ोहल की पोजीशन बाज़ औक़ात ताल्लुकात में रुकावटें भी डाल सकती है, लेकिन अगर विर्गोज़ सब्र से काम ले तो रिश्ते मजबूत हो सकते हैं। जो लोग मोहब्बत में नाकामी का सामना कर रहे हैं इनके ताल्लुकात में बेहतरी आ सकती है। शादी के हवाले से रुकावटें ख़त्म हो सकती हैं और पसंद की शादी के इम्कानात बढ़ सकते हैं। शादीशुदा अफराद के लिए ये वक्त रिश्ते को मज़ीद मुस्तहकम बनाने में मददगार साबित हो सकता है। विर्गोज़ के लिए ज़मीन जायदाद के मामलात में खुशखबरियाँ आ सकती हैं। अगर कोई प्रॉपर्टी का केस अदालत में चल रहा है तो इसके हल होने के इम्कानात बढ़ सकते हैं। ज़मीन या मकान ख़रीदने या बेचने के ख्वाहिशमंद अफराद के लिए अच्छा वक्त साबित हो सकता है। रियल एस्टेट के कारोबार से वाबस्ता अफराद के लिए अच्छे मौक़े मिल सकते हैं। इस लिस्ट में जो अगला खुशनसीब ज़ोडिएक साइन है वो है एक्वेरियस, बुर्ज दल। सबसे पहले हम बात करते हैं एक्वेरियंस की नौकरी और कैरियर के बारे में। सूरज ग्रहण के असरात एक्वेरियंस के लिए नौकरी में तरक्की और इस्तेहकाम ला सकते हैं। जो लोग नौकरी की तलाश में हैं इन्हें बेहतर मौक़े मिल सकते हैं, ख़ास तौर पर टेक्नोलॉजी, आईटी, साइंसी तहकीक और क्रिप्टो फील्ड्स में। सूरज ग्रहण के बाद एक्वेरियंस की मेहनत का सिला मिल सकता है और इन्हें अपनी मेहनत के मुताबिक इज़्ज़त और मुकाम हासिल हो सकता है। सरकारी और बड़ी कंपनियों में मुलाजमत के ख्वाहिशमंद अफराद के लिए ये वक्त खुशखबरी ला सकता है। एक्वेरियंस के लिए ये वक्त कारोबारी लिहाज से कामयाबी का सबब बन सकता है। सूरज ग्रहण के बाद नई शराकत दारी और माहदे होने के इम्कानात बढ़ सकते हैं। कारोबारी अफराद को अपने कारोबार को वसअत देने और नई मार्केट्स में दाखिल होने के मौक़े मिल सकते हैं। टेक्नोलॉजी, साइंसी इजादात, डिजिटल मार्केटिंग और ऑनलाइन बिज़नेस करने वाले अफराद के लिए ये वक्त खुश आइंद साबित हो सकता है। सूरज ग्रहण और ज़ोहल की मौजूदगी
ایکویرینز کے لیے بیرون ملک سفر کے دروازے کھول سکتی ہے۔ جو لوگ تعلیم، نوکری یا کاروبار کے سلسلے میں بیرون ملک جانا چاہتے ہیں ان کے لیے آسانیاں پیدا ہو سکتی ہیں۔ امیگریشن کے معاملات میں پیش رفت ہو سکتی ہے، خاص طور پر اگر درخواست پہلے سے جمع کروائی گئی ہو۔ نئی جگہوں پر جانے اور مختلف ثقافتوں کو دریافت کرنے کے مواقع مل سکتے ہیں۔ سورج گرہن کے بعد ایکویرینز کے مالی حالات میں بہتری آنے کے امکانات موجود ہیں۔ اگر کوئی پرانے قرض یا مالی مسائل کا شکار تھا تو اس کے مسائل حل ہونے کی امید ہے۔ کاروباری افراد کو منافع میں اضافہ ہو سکتا ہے اور نوکری پیشہ افراد کو تنخواہ میں اضافہ یا بونس مل سکتا ہے۔ غیر متوقع ذرائع سے دولت حاصل ہونے کے امکانات بڑھ سکتے ہیں، جیسے کسی پرانی سرمایہ کاری سے اچانک فائدہ مل سکتا ہے۔ ایکویرینز جو اپنی پسند کی شادی کے خواہش مند ہیں ان کے لیے مثبت تبدیلیاں آ سکتی ہیں۔ اگر شادی میں کوئی رکاوٹیں درپیش تھیں تو وہ دور ہو سکتی ہیں۔ شادی شدہ افراد کے لیے رشتے مزید مستحکم ہو سکتے ہیں اور گھریلو زندگی میں خوشحالی آ سکتی ہے۔ جو لوگ رشتے میں مسائل کا شکار تھے ان کے تعلقات میں بہتری آ سکتی ہے۔ ایکویرینز کے لیے زمین جائیداد کے حوالے سے مثبت خبریں آنے کا امکان ہے۔ اگر کوئی زمین یا جائیداد خریدنا یا بیچنا چاہتا ہے تو یہ وقت اچھے سودے کے لیے موزوں ہو سکتا ہے۔ وراثتی جائیداد کے مسائل حل ہو سکتے ہیں اور اگر کوئی قانونی معاملہ ہے تو ان میں بھی مثبت پیش رفت ہو سکتی ہے۔ ریئل اسٹیٹ کے کاروبار سے وابستہ افراد کے لیے اچھے مواقع آ سکتے ہیں۔ اس لسٹ میں جو اگلا خوش نصیب زوڈی ایک سائن ہے وہ ہے پائسیز، برج حوت۔ سورج گرہن کے بعد پائسینز کے افراد کے لیے نوکری میں استحکام آ سکتا ہے۔ جو لوگ نوکری کی تلاش میں ہیں ان کے لیے بہتر مواقع پیدا ہو سکتے ہیں، خاص طور پر تخلیقی شعبوں، فائن آرٹس، میوزک، میڈیکل اور سوشل ورک میں۔ جو لوگ پہلے سے ملازمت کر رہے ہیں انہیں ترقی، بونس یا نئی ذمہ داریاں ملنے کے امکانات ہیں۔ زحل برج حوت میں محنت اور لگن کو نمایاں کرتا ہے، اس لیے اس دوران محنت کرنے والوں کو بہترین نتائج مل سکتے ہیں۔ سورج گرہن کے بعد کاروباری افراد کے لیے مثبت تبدیلیاں آ سکتی ہیں۔ نئے کاروباری مواقع مل سکتے ہیں، خاص طور پر پانی، میڈیکل، میڈیسن، ہیلتھ اور فیشن انڈسٹری سے جڑے شعبوں میں۔ جو لوگ پہلے سے کاروبار کر رہے ہیں انہیں سرمایہ کاری میں اچھا منافع حاصل ہو سکتا ہے۔ شراکت داری میں کام کرنے والے افراد کے تعلقات مضبوط ہو سکتے ہیں اور نئی شراکتیں بننے کے امکانات بھی ہیں۔ سورج گرہن کے اثرات پائسینز کے مالی معاملات کو بہتر کر سکتے ہیں۔ اچانک دولت حاصل ہونے کے امکانات بڑھ سکتے ہیں، جیسے وراثت، پرانی سرمایہ کاری یا غیر متوقع انعام۔ جو لوگ فری لانسرز ہیں انہیں زیادہ کلائنٹس اور اچھی کمائی کے مواقع مل سکتے ہیں۔ اگر کسی پر قرض تھا تو اسے نجات کے امکانات بھی پیدا ہو سکتے ہیں۔ پائسینز کے لیے سورج گرہن کے بعد پسند کی شادی کے امکانات روشن ہو سکتے ہیں۔ رشتوں میں درپیش رکاوٹیں ختم ہو سکتی ہیں اور محبت میں استحکام آ سکتا ہے۔ جو لوگ رشتے میں ہیں لیکن کسی وجہ سے مسائل کا سامنا کر رہے ہیں ان کے تعلقات میں بہتری آ سکتی ہے۔ شادی شدہ افراد کے لیے ازدواجی زندگی میں خوشحالی آ سکتی ہے اور گھر کا ماحول مزید خوشگوار ہو سکتا ہے۔ اور جو لوگ زمین جائیداد خریدنے کے خواہش مند ہیں ان کے لیے یہ وقت فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ جو لوگ وراثتی جائیداد کے کسی کیس میں الجھے ہوئے تھے ان کے حق میں فیصلے آنے کے امکانات ہیں۔ اور اگر کوئی شخص پراپرٹی میں سرمایہ کاری کرنا چاہتا ہے تو سورج گرہن کے بعد مناسب وقت ہو سکتا ہے۔ ریئل اسٹیٹ کے کاروبار سے وابستہ افراد کے لیے نئے مواقع سامنے آ سکتے ہیں۔ سورج گرہن کے بعد پائسینز کی صحت میں بہتری آئے گی، خاص طور پر اگر وہ پہلے سے کسی بیماری کا شکار ہیں۔ ذہنی دباؤ اور ڈپریشن میں کمی آ سکتی ہے اور ذہنی سکون محسوس ہو سکتا ہے۔ یوگا، میڈیٹیشن اور مثبت طرز زندگی اپنانے کے لیے یہ بہترین وقت ہو سکتا ہے۔ جسمانی توانائی میں اضافہ ہو سکتا ہے اور تھکن یا کمزوری کم محسوس ہو سکتی ہے۔ سورج گرہن کے دوران صدقہ دینا اس وقت بہت فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے، خاص طور پر غریبوں اور ضرورت مندوں کی مدد کرنا۔ سورج گرہن کے وقت غیر ضروری بحث و مباحثے سے گریز کریں اور مثبت سوچ اپنائیں۔ حاملہ خواتین کو سورج گرہن کے دوران زیادہ احتیاط برتنی چاہیے اور زیادہ آرام کرنا چاہیے۔